अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान नासिर हाशमी। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक है पाकिस्तानी ड्रामा। और नाजरीन, ड्रामे की तारीख बहुत पुरानी है। बरे सगीर में ही ड्रामे को लगभग 300 साल हो चुके हैं। एक वक्त था ड्रामा लिखा जाता था, लोग पढ़ते थे, फिर ड्रामा एक्ट की सूरत में पेश किया जाने लगा। उस ज़माने में इसको जलसा कहा जाता था। और नाजरीन, फिर रेडियो आया और ड्रामा आवाज़ की सूरत में दूर दूर तक पेश किया जाने लगा। और टीवी की इजाद ने तो ड्रामे को एक नई जहत दी। और पाकिस्तान टेलीविज़न ने तो बड़ी खूबसूरत और मयारी ड्रामे पेश किए। एक वक्त ऐसा भी था कि पड़ोसी मुल्क में हमारा ड्रामा पढ़ाया भी जाता था, सिखाया भी जाता था। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे मौजूदा पाकिस्तानी ड्रामों पर। और हम आवाम से पूछेंगे, हमारा ग्राफ ऊपर जा रहा है या नीचे आ रहा है? क्या उनको इन ड्रामों से कोई शिकायत है या वो मुतमईन है? हम ड्रामा राइटर से भी बात करेंगे, आर्टिस्ट से भी बात करेंगे और माहिर नफ्सियात से भी बात करेंगे, क्योंकि माशरे पर असर होता है ड्रामों का, पॉजिटिव और नेगेटिव। और ड्रामा माशरे की अक्कासी भी करता है। तो नाजरीन, सबसे पहले हम आवाम से बात करेंगे। हमारे साथ ही रहिए, आइए हम आवाम से बात करते हैं। नाजरीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद के लेक व्यू पार्क में मौजूद हूँ। यहाँ पे कुछ नौजवान शहरी मेरे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। अच्छा, ये बताएं, पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं आप? जी देखते हैं, ड्रामे देखते हैं, पाकिस्तानी ड्रामा, हर ड्रामा देखा हुआ है तकरीबन। कैसा आपको लगता है, मज़ा आ रहा है? ड्रामों का कंटेंट कैसा है? ड्रामे कोई सबक आमोज़ हैं या कैसे हैं ड्रामे? पाकिस्तानी ड्रामा जो आजकल चल रहे हैं, इनमें सबसे पहले मैं ये कहूँ कि ये ड्रामे सिर्फ एक, जैसे कहते हैं ना, मगरबी तहजीब को उभार रहे हैं, नौजवान नस्ल को एक इश्तियाल दिला रहे हैं। पहले सबक ना दे रहे हैं, ना ही कोई इसमें कोई स्टोरी होती है, सिर्फ इश्क मशूकी। शुरू में भी इश्क होता है, आखिर में भी इश्क होता है। एक लड़की होती है, वो एक के पास जा रही होती है, दूसरे के पास, तीसरे का, फुटबॉल की तरह उसको घुमा रहे होते हैं सारे ड्रामे में। ये क्या है यार? आप अपनी मुसलमान तहजीब को इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान कहते हैं। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, इनके किस ड्रामे में इन्होंने इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान का ये पास रखा है? कोई भी एक चीज़ सर दिखाएं मुझे, कौन सी है? एक लड़की के पांच लड़कों के साथ अफेयर है। एक ड्रामा तो मैंने देखा, इंतहा कर दिया, पता है कितने? 7 लड़कों के साथ चक्कर। सर खुदा का वास्ता है, 4 उसकी शादियां करा देते हैं ये। सर ये तो इस्लाम में एक मर्द के लिए कहा गया, इन्होंने औरत को घुमा के रख दिया है। तो ये पाकिस्तानी तहजीब को बर्बाद किया जा रहा है। पता नहीं क्या कर रही है हुकूमत, क्या कर रहे हैं लोग। देखी जा रहे हैं, देखी जा रहे हैं, देखी जा रहे हैं, क्या करते हैं? फिर आप देखते क्यों हैं ऐसे ड्रामे? सर हम तो इसलिए देखते हैं भी ये क्यों कर रहे हैं ऐसा, इसलिए हम देखते हैं। और इसी चीज़ से हमें पता चलता है कि ये तहजीब हमारी बर्बाद हो रही है। आप तुर्की को देख लें, अपने ड्रामे, अपनी तहजीब, अपनी सकाफत को प्रमोट करते हैं। आज उनको देखें, पूरी दुनिया में तुर्की का एक नाम है, तुर्की का एक मशहूर है, ड्रामे उनके मशहूर हैं, अपनी तहजीब, अपने कल्चर और अपनी रिवायत के साथ। इंडिया को देख लें, हिंदी तहजीब ने जलगार मारा हुआ है पूरी दुनिया में। इसी तरह मगरब को देख लें, हमने हर चीज़ में हमेशा दूसरों को कॉपी किया है। हमारा इसलिए तो म्यार नहीं है, हम इसलिए बर्बाद हो गए, लुट गए सर। हमारा तो कुछ रहा ही नहीं है, इन ड्रामों ने तो बेड़ा ही गर्क कर दिया है। एक दिन में इसी ड्रामों की वजह से हमारा एक लड़का है, वो क्या करता है, ऑफिस में जब भी आता है ऑफिस में, ये ड्रामे देख के, जिस तरह ड्रामे वो छुट्टियां करते हैं ऑफिस में, वो ऐसे आके कहता है दादा मर गया है, नाना मर गया है, चाचा मर गया है, फलां मर गया। जब सारे मर जाते हैं फिर कहता है फलां मेरा रिश्तेदार उम्रे पे जा रहा है, फलां। और लॉकडाउन में उसने कहा है हज पढ़ने चले गए मेरे रिश्तेदार। ये इन ड्रामों की वजह से अच्छी चीज़ें दिखाते हैं, मुसलमानों वाली इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान का मैसेज देते, तो आज हमारा मुआशरा, हमारे नौजवान लड़के लड़कियों पर एक अच्छा इफेक्ट जाता। ये क्या है? बस सारा दिन मम्मी डैडी बांध के इन्होंने ड्रामे हमारे जो है ना बेड़ा गर्क करके रख दिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। पहले ये बताएं कि अभी जो पाकिस्तान के मौजूदा ड्रामे हैं, आप उनको देखती हैं? वाई नॉट, मैं तो रोज़ाना एक ड्रामा देखती हूँ। सारा दिन घर के काम कर करके जब इंसान बोर होता है, थक जाता है, तो फिर टीवी ऑन करता है और बैठ जाता है ड्रामे के आगे। तो आपको क्या लग रहा है, अभी म्यार हमारा कैसा है? पहले के ड्रामे अच्छे थे आपके? बहुत बेस्ट म्यार है, बहुत मज़ा आता है। और अभी एक प्रेम गली ड्रामा है जो बहुत ही मज़े का ड्रामा है। आप बहुत थके आ रहे होते हैं, उस पर वसीम अब्बास, सबा परवेज़, उनकी इतनी अच्छी एक्टिंग है कि मज़ा आ जाता है ड्रामा देखने में। नो डाउट, पाकिस्तानी जो एक्टर हैं वो तो पूरी दुनिया में उनका नाम है। पहले जब इंडिया के ड्रामे बंद हुए तो हमने कहा हम तो बस हमारा सांस निकल जाएगा यार, ये क्या हो गया, अब क्या होगा। पाकिस्तानी ड्रामे हम देखने के आदी नहीं थे, लेकिन जब एक चीज़ आंखों से हट गई, पीछे होगी, बैक पे चली गई, तो फिर हमने पाकिस्तानी ड्रामे देखना शुरू किए। एक्सीलेंट सुपर ड्रामे है पाकिस्तानी, बहुत मज़ा आता है देखने में। अच्छा, कुछ लोग शिकायत कर रहे हैं कि जो हमारा कंटेंट है वो अब अच्छा नहीं है, साजिशें दिखाई जाती हैं, सास बहू का झगड़ा, स्कैंडल, अफेयर्स। क्या आप समझते हैं? लोग क्या समझते हैं कि ये हर घर में नहीं है?
वो लोग क्या ये समझे वो लोग कि ये हर घर में ये बात नहीं है, तो जो हर घर में बात होगी वही ड्रामा में दिखाएंगे ना। अब आसमान से उतरी मखलूक के ड्रामे तो दिखाने से रहे। जो कुछ हमारे माशरे में हो रहा है, जो कुछ हमारे घरों में हो रहा है, जो कुछ हमारे पाकिस्तान में हो रहा है, वही सब दिखा रहे हैं। आप पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं, जी जी कैसे लगते हैं आपको? जी बेसिकली अभी वाले तो बहुत बुरे लगते हैं, जो शुरू के थे वो अच्छे थे। अभी बुरे बुरे क्यों लगते हैं आपको? असल में हमारा जो फैमिली सिस्टम है वो तबाह हो रहा है इन ड्रामों से। जो फैमिली सिस्टम है जो पहले मजबूत हो रहा था पिछले ड्रामों से, अब ये जो अभी जो ड्रामे दिखाई दे रहे हैं इसमें हमारा फैमिली सिस्टम बिल्कुल, कल्चर बिल्कुल उसके मुखालिफ चल रही हैं चीज़ें। यानी तबाह हो रहा है। बिल्कुल तबाह। कैसे, थोड़ा सा एक्सप्लेन करें ना। एक्सप्लेन ये है कि बिल्कुल जो कल्चर से हमारी बिल्कुल अपोजिट चीज़ें दिखाई जा रही हैं। हमारे कल्चर में ये बिल्कुल ये इश्क माशूकी, ये लव अफेयर्स, ये दिखाना बिल्कुल हमारे कल्चर में नहीं है। एज अ मुस्लिम, एज अ पाकिस्तानी बिल्कुल ये हमारे कल्चर में नहीं है, और हमारे ड्रामों में यही शो किया जा रहा है। क्या ये हो नहीं रहा हमारे माशरे में? जी जी बिल्कुल हो रहा है, लेकिन हम तरगीब दे रहे हैं, हम बाहर के लोगों को बता रहे हैं कि हमारे पाकिस्तान में ये हो रहा है। एक चीज़ जो छुपी हुई है उसे हम क्यों शो कर रहे हैं? हम उसको पूरी दुनिया के सामने शो कर रहे हैं कि पाकिस्तान में ये सब कुछ हो रहा है, तो छुपी हुई चीज़ सही है ना, उसे छुपा ही रहने दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक। क्या नाम है आपका? मोहम्मद आकिब। कहाँ से आए हैं आप? मैं मुरीद के से। अच्छा माशाल्लाह, कैसा लग रहा है यहाँ आके आपको? काफ़ी बेटर है, अच्छा है, माहौल बड़ा अच्छा है, आज़ादी है इधर। अच्छा ये बताएं, पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं आप? अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वत। क्या हो गया यार ऐसा? इतने घटिया ड्रामे, इतने ज़रूरत से ज़्यादा घटिया हैं वो। मैं तो कल अपने घर में लड़ पड़ा हूँ कि यार ये क्या देखते रहते हो आप? कभी बीवी की साजिश, कभी हस्बैंड की साजिश, कभी सास की साजिश, कभी बहू की साजिश, सारा कुछ यही होता रहता है। बकवास बकवास बकवास, सब बकवास। यानी लड़ाई झगड़े साजिशें दिखाई रहे हैं। पहले ही घर में लड़ाई नहीं खत्म होती, जब ड्रामे देखते हैं ना हमारी माएँ बहनें, तो वो और लड़ाई ज़्यादा करती हैं। ये कोई बात है करने वाली? यानी और जहन में नेगेटिव चीज़ आना शुरू हो बात है, जाती है। हम जो देखते हैं, जो ऑब्जर्व करते हैं, वही करते हैं। ठीक है, मैं इधर का माहौल देखूंगा ना, अब मैंने माहौल देखा, हम गाने गाने लग पड़े हैं, कोई टेंशन कोई नहीं। अगर मैं मुरीद के होता तो कभी भी ऐसा ना करता। पाकिस्तानी ड्रामे जो हैं पहले कैसे थे, अब कैसे हैं? आपको कैसा लगता है ड्रामा हमारा? देखें जो ड्रामा है यहाँ कल्चर बहुत ख़राब है। मैं स्कूल में पढ़ाता हूँ, एक टीचर हूँ, वहाँ मैं लड़कियों को पढ़ाता हूँ, शायद अकेडमी में पढ़ाता हूँ। जो अकेडमी में लड़के कपड़े पहनते हैं ड्रामे में, वो सेम टू सेम लड़के यहाँ अकेडमी में पहन के आ रही है, जीन्स स्ट्रेट। वहाँ पढ़ाई का क्या मोल रह जाएगा? सारा जो ड्रामे में चल रही है वो सारा हमारे आवाम ख़राब हो रही है, लड़के क्या लड़कियाँ क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक। आप सुनाएं? ज़बरदस्त। अच्छा ये बताएं, पाकिस्तानी ड्रामा देखती हैं आप? जी देखती हूँ। कैसे लगते हैं आपको ड्रामे? मैं ये कहना चाहूँगी कि जो पहले ड्रामे होते थे वो सबक आमोज़ होते थे, उनमें कोई लेसन होता था। लेकिन आज के ड्रामों में ये है कि बहन भाइयों में लड़ाई दिखाई जाती है। जैसे कि बहन भाई का जो रिश्ता है वो कितना अच्छा रिश्ता होता है, लेकिन एक खूबसूरत रिश्ता है, नो डाउट। अगर हम इसी को प्रमोट करेंगे तो हम लोगों को क्या सबक दे रहे हैं? मतलब ये एक बिल्कुल अच्छा कंटेंट नहीं है जो हम प्रेजेंट कर रहे हैं और जो हम अपने यूथ को दिखा रहे हैं। आप क्या कहेंगे कि हमारे जो ड्रामे मौजूदा कंटेंट है वो अच्छा है, मेयार ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है? जैसे कि हमारा ड्रामा जो इस वक्त चल रहा है और वगैरह, तो वो ड्रामे तो हैं वो सोसाइटी को ख़राब कर रहे हैं। इनको ऐसे नहीं दिखाना चाहिए, पॉजिटिविटी दिखाएं। क्यों बहन भाइयों में लड़ाई डलवा रहे हैं? एंड अच्छा होता है ना, एंड को पॉजिटिव दिखा देते हैं। 2-3 साल से आप लोग एक नेगेटिव ड्रामा दिखा रहे हो और उसके बाद आप एक लास्ट के 15 मिनट्स में आप लोग कहते हो कि एंड जो है वो अच्छा हो गया, बुरे के साथ बुरा हो गया। तो ये हमारी जो यूथ है वो इसको नहीं कर पाती, वो सिर्फ नेगेटिव एक्सपेक्ट। यानी इतनी देर यूथ रुकती ही नहीं है, वो तो नेगेटिव को कब का अपने ऊपर डाइजेस्ट कर चुकी होती है। जी। पाकिस्तानी ड्रामे देख रही हैं आप? हाँ जी देखते हैं। अब क्या मेयार कैसा है? हमारा ग्राफ ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है? पहले ड्रामे कैसे थे, अब कैसे हैं? कंटेंट ठीक है? कंटेंट जो है वो बेसिकली शुरू में ड्रामा थोड़ा सा चल रहा था, लेकिन उसके बाद में जब जैसे जैसे ड्रामा आगे जाता है उसमें बच्चों के देखने के लिए कुछ नहीं रहता। बच्चे भी साथ हमारे देखना शुरू हो जाते हैं कि हम ये ड्रामा अच्छा है, लेकिन उसमें चल के ऐसी बातें आ जाती हैं जो बच्चों के सामने करने वाली नहीं होती। हम उनके साथ मिलकर बैठ के नहीं, हमें वो ड्रामे छोड़ने पड़ जाते हैं। आपने तो मौजूदा ड्रामे भी देखे हैं, पुराने ड्रामे कैसे थे, मेयार कैसा था? पुराने ड्रामे ऐसे थे जो हम पूरी फैमिली के साथ बैठ के देख लेते थे, वो हमारे कल्चर को रिप्रेजेंट करते थे और एक अदब आदाब और हर चीज़ हमारी सकाफत रिप्रेजेंट होती थी। मौजूदा ड्रामे जो हैं बहुत ज़्यादा बोल्ड है और उसमें जो है ना अदब आदाब की वो जो हदें हैं ना वो क्रॉस हो रही हैं। यानी अब मेयार नीचे आया है? जी मेयार नीचे आया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। आप क्या कहेंगी, आपको मौजूदा ड्रामे कैसे लगते हैं? कौन सा आपका फेमस ड्रामा है और आप इस हवाले से क्या राय रखती हैं? हमारा मेयार नीचे आया ऊपर गया, क्या है?
पुराने ड्रामे मैंने भी देखे हुए हैं और साथ नए भी देखे हुए हैं, तो यही डिफरेंस है कि जो पुराने ड्रामे थे वो ज़रा ज़्यादा बेहतर थे, स्टोरी ज़रा ज़्यादा बेहतर होती थी, और अब थोड़े हैं तो मॉडर्न, लेकिन साथ प्रॉब्लम्स भी मॉडर्न हो गए हैं उनके, तो वो ज़रा फैमिली ओरिएंटेड नहीं रहे इतने ड्रामे। मिसाल के तौर मतलब जो प्रॉब्लम्स उसमें डिस्कस करते हैं वो हमारे घर में लाउंज में डिस्कस करने वाले नहीं हैं, तो आप वो ड्रामा जो है घर में बैठ के नहीं देख सकते। जी जी, जो रिश्तों की इंटरेक्शन है ना, जो माँ बाप और बच्चों के दरमियान है, या जो हमारे तकद्दुस हैं रिश्तों के, उसमें इतना ऑब्जर्व नहीं किया जा रहा नए ड्रामों में। शायद हमारा कल्चर भी चेंज हो रहा है, शायद हम मॉडर्न हो रहे हैं, और फिर वो ये है कि वो घर में आई जो शीरी तो फिर तेशाए फरहाद भी आएगा। वाह क्या बात है। तो क्या माशरे का असर, जो ड्रामा तो अक्कासी करता है ना माशरे को, तो क्या ये ड्रामे की वजह से बिगाड़ हो रहा है, आप क्या कहती हैं? ड्रामे की वजह से भी हो रहा है, क्योंकि जो बच्चे हैं ना पहले वो फिज़िकल एक्टिविटीज़ में भी इन्वॉल्व होते थे, अब क्योंकि वो ड्रामे के आगे बैठे रहते हैं और ड्रामा अवेलेबल है। ये बताएं, पाकिस्तानी ड्रामा देखते हैं आप? जी देखते हैं। तो क्या आपको फील होता है, पहले ड्रामे कैसे थे, अब का ड्रामा, फ़र्क क्या है? बड़ा कॉमन फ़र्क जो है वो ये है कि जो सोशल और एथिकल वैल्यूज़ हैं वो आजकल के ड्रामों में बिल्कुल चेंज हो गई हैं। जो एक्चुअली हमारी वैल्यूज़ हुआ करती थी, जैसे पुराने ज़माने थे वारस और जोक सियाल, और ये ड्रामे जो लोगों ने देखे हुए, हमने देखे हैं, वो हम वी बिलोंग्स टू दैट इरा, तो उसमें जो एक्चुअल हमारा सोशल और हमारा विलेज कल्चर होता था उसको दिखाया जाता था। वो वैल्यूज़, जो सोशल वैल्यूज़, हमारी बड़ों का कैसे एहतराम करना है, ये क्या चीज़ है, सकाफत को दिखाया जाता को भी बताया जाता था। आजकल के ड्रामों में हमने मॉडर्नाइजेशन के चक्कर के अंदर हमने जो है वो वैल्यूज़ को भुला दिया है, और वो टॉपिक्स हमने रखे हैं जो दैट दोस्त मस्ट नॉट बी इन द ड्रामास। मसलन जैसे तलाक कैसे देनी है, और तलाक देकर बीवी को कैसे घर में रखना है, मसलन ये वो चीज़ें हैं जो हमारी इस्लामिक वैल्यू और सोशल वैल्यूज़ के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं। कि आप ड्रामे देखते हो पाकिस्तानी ड्रामे में बहुत शौक से देखता हूँ। शौक से देखते हो, तो कौन से ड्रामे ज़्यादा पसंद? अभी हमारा बहुत मशहूर एक ड्रामा बहुत मशहूर हुआ था जिसका नाम था मेरे पास तुम हो, जो पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल में बहुत हिट गया, जिसकी आखिरी किस्त को भी सिनेमाज़ के अंदर उन्होंने लगाया था। लेकिन हमारा जो पाकिस्तानी ड्रामा है, अब उनकी जो मैसेज उनसे जो मिल रहा है उसमें बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आ रही है। जैसे कि एक ड्रामा आजकल बहुत मशहूर हुआ है जिसमें एक बहन दूसरी बहन के मुखालिफ हुई हुई है, ठीक है, और उसी के शोहर के साथ उसका अफेयर चल रहा है, और ये मैसेज जो जा रहे हैं हमारे पाकिस्तानी कल्चर, ये इस चीज़ को प्रमोट ना करे तो ज़्यादा बेहतर है। आपको पाकिस्तानी ड्रामे का कंटेंट कैसा लग रहा है, आज का म्यार क्या है, सही है? सही तो नहीं कह सकते उसको, हमें ये भी दिखाना चाहिए कि लड़कियां अपनी माँ बाप के लिए कितना स्ट्रगल कर रही हैं, ना कि सिर्फ ये दिखाना चाहिए कि एक लड़की अपनी बहन के शौहर पे नज़र रख के बैठी हुई है, ना कि ये दिखाना चाहिए कि एक ससुर अपनी बहू को किस तरह से देखता है। हालांकि ये भी दिखाना चाहिए कि किस तरह से एक बहन भाई के लिए स्ट्रगल कर रहा है, बहन अपने पूरे ख़ानदान के लिए स्ट्रगल कर रही है, औरतों की जो स्ट्रगल है उस पर ड्रामास बनने चाहिए। बहुत आलीशान घर दिखा के ऐसे लोगों को डिग्रेड किया जा रहा है, फिर लोग वो सोचते हैं कि हम भी ऐसा चाहें, बड़े बड़े घर और इस तरह का, तो यानी आलीशान घर दिखाए जा रहे हैं और बड़े बड़े वो मेकअप, फैशन, ये वो, इससे एहसास कमतरी का शिकार हो रहा है इंसान। बिल्कुल अवाम एहसास कमतरी का शिकार हो रही है। आज का म्यार कैसा है ड्रामे का? ड्रामों के म्यार के लिहाज से देखा जाए तो पहले जो ड्रामे हम लोग देखते थे उनमें थोड़े मैसेजेस होते थे, लाइक स्टोरीज होती थी, लेकिन अब जो है नेगेटिविटी ज़्यादा दिखाई जाती है, जैसे कि ड्रामों में लड़ाई झगड़े घरों में हर लिहाज से, लड़कियों के करैक्टर के लिहाज से, इस वजह से ना नेगेटिविटी ज़्यादा दिखाई जाती है। आप ड्रामे देखती हैं पाकिस्तानी? जी बिल्कुल देखती हूँ, लेकिन बहुत कम। क्यों कम क्यों देखती? आजकल हर स्टोरी सेम होती है, एक हस्बैंड है, दो वाइफ्स, हर ड्रामे में ये स्टोरी चल रही है। ड्रामास बिल्कुल अच्छे दिखा ही नहीं रहे, हर काम बिल्कुल बुरा दिखा रहे हैं, और इसी वजह से माशरा भी ख़राब हो रहा है। हमारे ड्रामों में तो आजकल सिर्फ यही चल रहा है, लड़ाइयाँ झगड़े, शादी, फलाने को फलाने से प्यार हो गया, फलाने को फलाने से प्यार हो गया, सिर्फ यही चल रहा है। नाज़रीन, इस वक्त हम लेक व्यू पार्क में मौजूद हैं, अंधेरा हो चुका है, बड़े मज़े की हवा भी चल रही है। एक हमारे साथ शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं। अच्छा ये बताएं, पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं आप? आज ड्रामों में ये दिखाया जा रहा है कि बेटा जो है वो बाप को एजुकेट कर रहा है, बाप को बता रहा है कि ऐसे करना चाहिए। हम तो अपने बुजुर्गों के साथ एक जगह चरपाई पे नहीं बैठते थे, अगर बुजुर्ग ऊपर बैठे हैं तो हम नीचे बैठा करते थे, ऊंची आवाज़ में बात नहीं किया करते थे, जो बात वो कह दें, क्योंकि कुरान हमें हुक्म देता है वबिल वालिदैन ihसाना। उसकी वजह यह है कि वालिदैन के साथ उसने सलूक से पेश आओ।
اور جس گھر میں والدین موجود ہوں ہمیں تو یہ سبق دیا گیا, یہ لیسن دیا گیا, اس گھر سے برکت ہی ختم نہیں ہوتی. اور پیار سے اپنے والدین کو دیکھ لینا اس کا مقبول حج کا ثواب ملتا ہے. لیکن آج ہم جو ہے وہ غصے کی نگاہ سے باپ کو بھی دیکھتے ہیں, ماں کے لیے ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس. اس کی وجہ یہ کہ ہمیں ڈراموں میں دکھایا جا رہا ہے. پاکستانی ڈرامہ صرف ایک ٹرائنگل کو لے کر چل رہا ہے, ایک لڑکی, دو لڑکے, دو لڑکیاں, ایک لڑکا, ٹھیک ہے, اور اس میں صرف پیار محبت اور چھوٹی حرکتوں کو بتایا جا رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. اچھا یہ بتائیں, پاکستانی ڈرامے دیکھتی ہیں آپ؟ ہاں جی بالکل, سارے دیکھتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پہلے کے ڈرامے اور آج کے ڈرامے میں فرق کیا ہے, کیا نظر آتا ہے آپ؟ آج کل یہی ہے, سب ڈراموں میں آپ کو پتہ ہے کہ بےہودہ میسیجز دیے جا رہے ہیں. پاکستانی ڈراموں کی آج کل سب سے بڑی یہ گندگی دکھائی جا رہی ہے ڈراموں میں. یہ عام بندوں کے دماغ میں بھی یہ فضول چیزیں ڈالی جا رہی ہیں. سو یہ پاکستان کو تھوڑا سوچنا چاہیے اس بارے میں کہ آپ کو سوچ سمجھ کے ڈرامے بنانے چاہیے. آج کل کے بچوں پہ بھی اس چیز کا برا اثر پڑے گا. ویلکم بیک ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ امبرین خرم صاحبہ موجود ہیں جو ماہر نفسیات بھی ہیں, ایسوسیٹ پروفیسر بھی ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ شکر ہے اللہ کا. اچھا یہ بتائیں, جو موجودہ اس وقت پاکستانی ڈرامے چل رہے ہیں ان کا کانٹینٹ کیسا ہے, اور آپ کیا سمجھتی ہیں جیسی کہانیاں بھی دکھائی جا رہی ہیں اس سے معاشرے پہ کیسے اثرات پڑ رہے ہیں, اچھے, پازیٹیو یا نیگیٹو؟ کچھ چیزیں ایسی ہیں جنہیں آپ غلط کہہ سکتے ہیں, ان کو بھی بہت زیادہ دکھایا جا رہا ہے. جیسے کہ ایک مرد کی دو شادیاں دکھا رہے ہیں, ایک آدمی ہے جس کے ساتھ دو عورتیں محبت کر رہی ہیں. اور ابھی آپ ڈراموں کا فریکوینٹلی اگر آپ یہ کانٹینٹ دیکھیں تو یہی دکھایا جا رہا ہے, اور جس میں بہت سی چیزیں ہیں ایسی جو کہ ریلیجیس اعتبار سے غلط ہیں, آپ ان کو صحیح نہیں کہہ سکتے. تو معاشرے پہ کس حد تک یہ اثر انداز ہوں گے؟ معاشرے پہ یوں اثر انداز ہوں گے جو ناپختہ ذہن ہے, جن کے پاس ٹی وی کے علاوہ کوئی اور سورس نہیں ہے, یا جہاں پہ صحیح معنوں میں جو تعلیم ہے وہ بھی نہیں ہے. تو ان لوگوں پہ اس کے جو ہے وہ منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں. جیسے لیٹس سے فار ایگزامپل, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ ہو نہیں سکتا, جیسے کہ ایک لڑکی کی لیٹس سپوز دوست کی شادی ہوئی ہے, تو وہ جو اس کا ہسبینڈ ہے وہ اسے بھی پسند آ گیا. اب وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے ہر جائز ناجائز طریقہ استعمال کرتی ہے. ڈرامے میں تو یہ دکھایا جاتا ہے کہ وہ غلط کر رہی ہے, لیکن وہ جس حد تک چلی جاتی ہے تو بہت سے لوگ اچھا میسج بھی لیں گے, اور بہت سے لوگوں کو یہ بھی پتہ چلے گا ہاں ایسے بھی کیا جا سکتا ہے, ان کو ایک نئی راہ ملے گی. اچھا یہ جو ہمارا پروگرام ہے, کیونکہ اس میں ہم عوام کی بھی رائے لیتے ہیں, اور عوام سے میں نے بات کی تو بہت سی خواتین نے مجھے کہا کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں, ہم بڑے پسند کر رہے ہیں ڈراموں کو. تو کیا ہماری عوام یہی کچھ دیکھنا چاہتی ہے, یہی اسکینڈلز, افیئرز, ہم ایسے ہو گئے ہیں؟ آپ کیا کہتی ہیں؟ نہیں, یہ تو جس طرح کا مزاج بنا دیا گیا ہے, ظاہر ہے اب جو لگا ہوا ہے, اب جو لوگ جو 8 سے 9 بجے کے ٹائم پہ گھر پہ ہوتے ہیں تو وہ تو ڈرامہ ہی بیٹھ کے دیکھیں گے, پھر جو لگا ہوا ہے اس کو دیکھیں گے. شروع میں ناپسند ہوتا ہے, پھر آہستہ آہستہ آپ اس کو دیکھنے کے جب جیسے جیسے وہ تھیم ریپیٹ ہوتی ہے آپ اس کے کہتے ہیں ٹھیک ہے, عادی ہوتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت سے ایسی کنٹروورشل چیزیں جو ہیں وہ لگی ہیں اور وہ لوگوں میں پاپولر بھی ہوئی ہیں, لیکن ایسی بات نہیں ہے. ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کچھ انکہی جیسے, تنہائیاں جیسے, اور جو آنگن ٹیڑھا جیسے مزاح آنگن ٹیڑھا میں تھا, ایک کوالٹی تھی, ایک سٹینڈرڈ تھا. تو ابھی تو جس طرح سوری ٹو سے ہنسانے کی کوشش, بھونڈی سی کوشش کی جاتی ہے, اسے ہنسنا تو کیا رونا بھی نہیں آتا دیکھ کے. اچھا یہ بتائیں کہ ایک خاتون مجھے کہتی ہیں کہ اینڈ بڑا اچھا دکھایا جاتا ہے, تو میں نے ان سے کہا کہ 2 سال یہ ڈرامہ چلتا رہتا ہے اور نیگیٹو چیزیں دکھاتے رہتے ہیں, اور ایک آخر میں 10 منٹ کا اچھا اینڈ دکھا دیتے ہیں کہ برے کے ساتھ برا, اچھے کے ساتھ اچھا. تو وہ جو 2 سال کا اثر ہے وہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ معاشرے پہ کس طرح اثر انداز ہوتا ہے؟ میں تو یہ کہتی ہوں کہ آپ نیورو سائنس کے حوالے سے بات کروں گی. نیورو سائنس یہ کہتی ہے آپ پازیٹیو سوچیں گے, پازیٹیو دیکھیں گے, پازیٹیو سنیں گے تو آپ کے اندر پازیٹیوٹی پیدا ہوگی. نیگیٹیو دیکھیں گے, سنیں گے تو آپ کے اندر نیگیٹیو وائبس پیدا ہوں گی. رائٹ, تو اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ کچھ تعمیری, کچھ مثبت جو چیزیں ہیں وہ دکھائی جائیں, کیونکہ آپ پوری تھرو آؤٹ نیگیٹیوٹی دکھانے کے بعد اینڈ 1 سیکنڈ میں آخری ایپیسوڈ میں اینڈ اچھا ہو جاتا ہے. اصل زندگی میں تو ایسے نہیں ہوتا. آپ کہتے ہیں جی ہم حقیقت کو کھول رہے ہیں, لوگ جادو کرنے جا رہی ہے, لڑکی نے پسند کی شادی کرنی ہے, پیر صاحب کے پاس جا رہی ہے تعویذ کروانے.
تو یہ چیزیں آپ دکھا رہے ہیں, آپ ان کو کیا سکھا رہے ہیں؟ اور میں نے کچھ لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ ہاں واقعی ایسے لوگ جیت جاتے ہیں, ایسے لوگ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں, یہ صحیح دکھا رہے ہیں, واقعی اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے. اور کچھ لوگ روتی دھوتی خواتین کو, بے بس خواتین کو دیکھ کے وہ اپنے آپ کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور وہ اور زیادہ ڈپریشن میں بھی جاتے ہیں کہ واقعی ہم اپنے حالات کو تبدیل کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے. بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو سنی آپ نے ماہر نفسیات امبرین خرم کی. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ وسیع شاہ صاحب موجود ہیں, پاکستان کے مشہور ڈرامہ رائٹر ہیں, ہر دل عزیز شاعر بھی ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. ویلکم شاہ صاحب. اچھا شاہ صاحب, یہ بتائیں, جو پاکستانی موجودہ ڈرامہ ہے اس میں رائٹر کے پاس ایک ہی کہانی ہے, گھریلو جھگڑے, بہن بہن سے لڑ رہی ہے, ساس بہو سے لڑ رہی ہے, نند بھابھی سے لڑ رہی ہے, سکینڈلز. کیا رائٹر کے پاس اور کوئی کہانی نہیں ہے؟ ہاں دیکھیے, میں چونکہ بنیادی طور پہ جو آزادی اظہار ہے اس کا بہت بڑا دائی ہوں اور قائل ہوں, تو ٹھیک ہے اگر کچھ لوگ اس قسم کا ڈرامہ دیکھنا چاہتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ اس پر کوئی پابندی جو ہے وہ لگائی جا سکتی ہے یا لگانی چاہیے. مگر جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو نسبتاً دوسری طرح کا ڈرامہ تھا جس کو ہم سنجیدہ ڈرامہ کہتے ہیں, اس کے لیے ہم نے راستے جو ہیں وہ بہت محدود کر دیے ہیں. جس سے دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ ہماری جیسی سوسائٹیز جہاں پر تعلیم جو ہے وہ بہت کم ہے, یہ جو آپ کا چھوٹا سا جو ایڈیٹ باکس کہلاتا ہے, یہ چھوٹی چھوٹی یونیورسٹیز کا کام جو ہے وہ دے سکتا تھا. تو اب آپ ان یونیورسٹیز کے ذریعے اپنے مضافات میں, اپنے گاؤں میں, اپنے شہروں میں, اپنی جھونپڑیوں میں جو پیغام آپ دینا چاہتے ہیں وہ آپ ان چھوٹی چھوٹی یونیورسٹیز کے ذریعے دے سکتے ہیں. تو میرا دل جو ہے وہ اس پر ضرور کرتا ہے کہ آپ جو مرضی دکھائیں, مگر جو سنجیدہ ڈرامہ ہے وہ ڈرامہ جو سوسائٹیز میں تبدیلی لا سکتا ہے, جو نظریات کا پرچار کرتا ہے, جو آپ کو زندگی کے جو نظام ہے, جو انسانی زندگی کی جو اتار چڑھاؤ ہیں اس سے صحیح آگاہی دے سکتا ہے, جو آپ کے شعور میں اضافہ کر سکتا ہے, اس کے لیے راستے مسدود نہیں کرنے چاہیے. مجھے اس پر اصل میں دکھ ہوتا ہے. شاہ صاحب, ڈرامے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں, پر ہمارے آج کے ڈرامے ہماری ہی روایات کے منافی ہیں. ہاشمی صاحب, روایات تو دیکھیے یہی ہے, میں البتہ سمجھتا ہوں کہ ایک بھیڑ چال جو ہے بعض اوقات وہ شروع ہو جاتی ہے اور ہم نے اپنے سبجیکٹس کو محدود کر دیا ہے. لیکن بہرحال یہ ہمارے ہی عہد کے سبجیکٹس ہیں, اور یہ ضرور ہے کہ آپ, چونکہ ہمارے یہاں R&D نہیں ہے, ہم یہ نہیں طے کر سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں جس قسم کے پلیز آج کل دکھائے جا رہے ہیں کتنے فیصد لوگ جو ہیں وہ آج کا ڈرامہ جو ہے وہ ان کی عکاسی کرتا ہے. مگر یہ بہرحال دیکھیے یہ مسائل تو ہیں اپنی جگہ, یہ جو ساس بہو کے مسائل ہیں, یہ نند کے مسائل ہیں, اس کو آپ بعض اوقات ایگزیجریٹ کر دیتے ہیں. ان کی بہتات ہو جانا ایک الگ چیز ہے, کثرت سے ہو جانا الگ چیز ہے. مگر اگر آپ ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دیں گے کہ یہ بالکل یعنی کہ سوسائٹی میں ایگزسٹ نہیں کرتے ہیں, تو میرے خیال میں اس پہ بھی پھر سوال اٹھیں گے. تو بیلنس کو کسی بھی صورت میں آپ کو یعنی کہ ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے. ہمارے کچھ دوست جو ایک سنجیدہ اور بہت اچھا لکھنے والے, میں نام نہیں لوں گا, بہت اچھا لکھنے والے, انہوں نے جب کچھ چینلز کو اپنے کچھ نئے آئیڈیاز جو ہیں جب انہوں نے پیش کیے تو انہوں نے کہا نہیں جی آپ ہمیں وہی نند اور بہو کے اوپر کچھ لکھ دیجیے. میں اس کے سراسر خلاف نہیں ہوں, مگر یہ جو سنجیدہ ڈرامے کا رستہ جو آپ روکتے ہیں, اس کی میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی سدباب جو ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. اور یہ خود میڈیا انڈسٹری کے لیے نقصان دہ ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ بھارت میں آج وہ $4 بلین کا ایک فلم بزنس کرتی ہے, 4 بلین روپیز کا, یعنی کہ انڈیا پاکستانی اگر, تو 10 بلین روپیز کا بیرون ملک بزنس کرتی ہے. یعنی کہ پچھلے 70 سالوں میں وہ اپنی انڈسٹری کو اٹھا کر کتنی بڑی مارکیٹ کے طور پر کتنی بڑی مارکیٹ انہوں نے دنیا میں کیپچر کی ہے. ہمارا وہ ڈرامہ جو بہت اوپر تھا, آج ہمیں خود سوچنا چاہیے, اگر ہم اتنے محدود ہو گئے ہیں کہ آپ نیٹ فلکس کا بھی اور جو انڈین جو OTT پلیٹ فارمز ہیں ان کا بھی اگر آپ مقابلہ نہیں کر رہے ہیں, تو آپ کو خود سوچنا چاہیے کہ آپ نے سبجیکٹس کو محدود کر کے اپنے کاروبار پر بھی, اپنے پیر پر بھی کلہاڑی ماری ہے. دیکھیں شاہ صاحب, ہمارے ڈرامے معاشرے میں ایسی روایات متعارف کرا رہے ہیں جس سے ہمارے دین نے منع کیا ہے. دیکھیے میں ناصر صاحب, اگین کوئی شخص کچھ کرتا ہے, میں اس کے ضمیر کا, میں اس کے جو اس کے اعمال ہیں اس کا جواب دہ تو نہیں ہوں, نہ میں کوئی مشلے ہوں, مگر میری جو ویلیوز ہیں, میں نے تو ساری زندگی, اگر آپ دیکھیے آہن سے جو سفر شروع ہوتا ہے 96-7 سے,
اور پچھلے سال جو میں نے ابھی یعنی کہ ایک چینل کے لیے لکھا تھا تو تم سے ہی تعلق ہے، تو ہم نے تو ہمیشہ جو ہماری ویلیوز ہیں اور جس طریقے سے سوسائٹی کو ہم دیکھتے ہیں کہ ہونا چاہیے، ایک خوبصورت، ایک بیلنسڈ، ایک ریفائنڈ سوسائٹی کے طور پر ہم نے ہمیشہ خواہش کی ہے کہ سوسائٹی ہمیں ویسی نظر آئے. ہم نے تو ہمیشہ ان چیزوں کا پرچار کیا ہے. شاہ صاحب یہ بتائیں کہ کبھی آپ سے کوئی ایسا کانٹینٹ ڈیمانڈ کیا گیا ہو جسے آپ نے لکھنے سے انکار کیا ہو کہ یہ اخلاقی اور دینی اعتبار سے غلط ہے؟ مجھ سے تو سچی بات ہے کہ کبھی کسی نے یہ جرت بھی نہیں کی کہ میں کوئی ایسی چیز لکھ کے دے دوں جو میری ویلیوز سے یعنی کہ اگینسٹ ہو. اور ہم نے ہمیشہ بڑا پروگریسو ڈرامہ لکھا ہے، سوسائٹی کو بڑے یعنی کہ ایک طریقے سے پروگریسو انداز میں، بہت روشن خیالی کے اس میں دیکھا ہے. مگر اس کے باوجود بھی میری اپنی کچھ ویلیوز ہیں اور وہ ویلیوز مجھے بہت پسند ہیں. میرا خاندانی نظام مجھے بہت پسند ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ویلکم بیک ناظرین، اس وقت میرے ساتھ پاکستان کی خوبرو اور مشہور اداکارہ مائرہ خان موجود ہے. ہم ان سے بات کرتے ہیں. ویلکم مائرہ. اچھا مائرہ، یہ بتائیں جو ہمارے آج کے ڈرامے ہیں اس کا کانٹینٹ کیسا ہے؟ گزشتہ دہائیوں میں جو ڈرامے پیش کیے جا رہے تھے اور جو آج کا ڈرامہ ہے، آپ کی نظر میں کیا فرق ہے؟ جی، سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے شو کا حصہ بنایا ہے. جہاں تک آپ کے سوال کے جواب کا تعلق ہے، اس بارے میں یہی کہوں گی کہ بالکل نہیں. ہمارا جو آج کا ڈرامہ ہے وہ جو ہمارے معاشرے کی روایات تھیں جن کو دیکھ دیکھ کے ہم فالو کر کر کے ہم بڑے ہوئے، وہ آج کل ڈرامہ میں نہیں دکھایا جا رہا. صرف اور صرف اس وقت ڈراماز میں ریٹنگ کی، ہر ایک کو ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی ایک جو ریس لگی ہوئی ہے، صرف اس چکر میں کیا ہو رہا ہے کہ جو ہمارے جیسے بڑوں کے ساتھ سلوک کیسے کرنا ہے، بچوں کو کیسے ان کے ساتھ بیہیو کرنا ہے، وہ ساری چیزیں وہ حدیں پار ہوتی جا رہی ہے. مائرہ یہ بتائیں کہ ہمارے بچے جو بھی کردار دیکھتے ہیں اس کو فالو کرتے ہیں، تو آپ کی نظر میں ہمارے بچے کیا سیکھ رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ ہمارے ہاں بچوں کے لیے کچھ نہیں ہے. میں یہی کہوں گی، ہمارے ٹائم میں تو ایک پی ٹی وی ہوتا تھا، بچپن میں ہم وہی دیکھتے تھے. اس میں وہ کھلجا سمسم ہوتا تھا یا وہ اینک والا جن ہوتا تھا، وہی دیکھتے تھے ہم لوگ. لیکن اس میں ہم لوگ بہت سیکھتے تھے، لائک ایجوکیشنل چیزیں بھی ہوتی تھیں، ہم رائم سیکھتے تھے، بہت ساری چیزیں ہوتی تھی جو ہماری اخلاقیات ہیں وہ سیکھتے تھے. کیریکٹرز بلڈ اپ کیے جاتے تھے بچوں کے. لیکن چونکہ وہ چیزیں ہیں ہی نہیں تو بچوں کو پتہ نہیں. بچے کیا ہے کہ جی اب ماں نے ایک ڈرامہ لگایا ہے جس میں وہ ساس بہو کی لڑائی دیکھ رہی ہے یا کوئی عشق مشوقی چل رہی ہے، تو اب بچے کیا کریں گے؟ بچے بھی بیٹھ کے دیکھیں گے اور وہ وہی چیزیں فالو کریں گے. وہ ان کے ذہن میں وہ چیزیں، وہ نیگیٹو اثرات پڑ رہے ہیں جو کہ بڑے ہو کے شاید وہ بھی وہی کریں گے، جو کہ اچھی بات نہیں. بچوں کے لیے خصوصی چینلز ہونے چاہیے. اچھا مائرہ یہ بتائیں کہ پہلے ہمارے ڈراموں میں حب الوطنی کا عنصر پایا جاتا تھا، اب حب الوطنی صرف 14 اگست، 6 سپٹمبر یا 23 مارچ کو نظر آتی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ بالکل صحیح ہے، ایسا ہی ہے. پیٹریوٹک لائک پہلے ڈراماز ہوتے تھے، ہمارے ہیروز کے اوپر اسپیشل ڈراماز بنتے تھے. میجر عزیز بھٹی ہو گئے اور بہت سارے مطلب آرمی ہیروز ہمارے ہو گئے، ان کے اوپر ہوتے تھے ڈراماز. ہمارے اسلامک جو ہے ہیروز ان کے اوپر ہوتے تھے. مگر اب وہی بات، جیسا کہ آپ کے سوال میں ہی اس کا جواب بھی ہے کہ اوکیجنلی ہو گیا سارا کچھ. ہم لوگ بڑا مس کرتے ہیں وہ ٹائم. ضرور ہونا چاہیے. اب دیکھیں ارطغرل غازی بہت زیادہ فیمس ہو گیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ کیوں کلک کر گیا ہے؟ وہ اسی لیے کلک کیا کیونکہ لوگ چاہتے ہیں دیکھنا، لوگ سیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے جو ہسٹری تھی وہ کیا تھی، اسلامک ہیروز کیسے تھے. بے شک وہ ہمارے ہیرو نہیں ہیں لیکن ان کی وجہ سے ہم نے بہت ساری اچھی چیزیں سیکھی ہیں. ہم نے اپنے پروفٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت کچھ سیکھا. ان کی بہت ساری انہوں نے اس میں چیزیں کوٹ کی ہوئی ہیں جو کہ ہمیں، میرے لیے بھی کچھ ایسی چیزیں تھی جو میں نے سیکھی اس ڈرامے سے. تو لوگ کیوں نہیں دیکھیں گے؟ لوگ دیکھیں گے. آپ بنائیں تو صحیح. اچھا مائرہ یہ بتائیں کہ پہلے جو ہمارے ڈرامے تھے اس میں کہانیاں سبق آموز اور جاندار تھیں، لیکن اب ایسا ہو رہا ہے کہ ایک ہی کہانی کو مختلف انداز میں پیش کیا جا رہا ہے. بس لوکیشن اور کردار جو ہے وہ تبدیل کر دیتے ہیں اور ایسا لگتا ہے ڈرامہ ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے. تو یہ کیسے ڈرامے ہیں؟ مجھے لگتا ہے لائف نہ صرف ڈراماز میں نہ صرف یہی ہو رہا ہے کہ لو ٹرائنگل ہو گیا ہے یا بس ایک لڑکے کو لڑکی سے پیار ہوا ہے، لڑکی کو بس وہ مر گئی ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، جن بھوت ہو گئے ہیں، جادو ٹونا ہو گیا ہے. اس کے علاوہ لائف میں کچھ ہے ہی نہیں. ہم لوگ کیوں نہیں سوچتے کہ ہم نے
کچھ کریٹ بھی کرنا ہے, ہم نے کچھ ملک کے لیے بھی کرنا ہے, یا ہم خود سے کچھ کوشش کریں, کیوں ہم ان چیزوں میں پڑ گئے ہیں. یہ صرف اور صرف یہی کہ ڈراماز دیکھ دیکھ کے, اور میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے جو اسٹوڈنٹ اسپیشلی جیسے کہ بہت ہماری بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں ان میں جاتے ہیں, تو وہ اپنی کلاس روم میں بیٹھ کے کیا کر رہے ہوتے ہیں, ڈراماز دیکھ رہے ہوتے ہیں یوٹیوب پہ. تو وہ چیزیں ان کے دماغ میں اثر کر رہی ہوتی ہیں کہیں نہ کہیں. پھر وہ کیا کرتے ہیں, وہ اپنے کلاس میں وہ چیزیں کرنا شروع کر دیتے ہیں, اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ چیزیں امپیکٹ کرتی ہیں, آپ کے ذہن پہ اثر ہوتا ہے. مائرہ, ایک آخری سوال, کیا آپ نے کبھی کوئی بھی کردار ادا کرنے سے منع کیا ہے؟ میں نے بالکل, جب میں ڈراماز کر رہی تھی, ابھی تو میں ہر ایک شو کر رہی ہوں, تو بالکل مجھے میرے پاس بہت ساری ایسی آفرز آئی جس میں مجھے نہیں لگتا تھا کہ یہ کیریکٹر میں کر سکوں. کر تو سکتا ہے ایکٹر میں, اتنا پوٹینشیل ہر کسی میں ہوتا ہے کہ وہ کر سکتا ہے, لیکن یہ ہے کہ مجھے پرسنلی ایسا فیل ہوتا تھا کہ میں کیوں ایسا ڈرامہ کروں کہ جو میں اپنی پوری فیملی کے ساتھ بیٹھ کے نہ دیکھ سکوں. مطلب اس میں میرے ابا نہ بیٹھ سکے, میری اماں نہ بیٹھ سکے, گھر کے بچے نہ بیٹھ سکے, تو وہ بعد میں کہ آپ نے یہ کیا ہے, آپ نے یہ کیا ہے. تو میں نے تو اس کو نہیں کیا ڈرامہ. تو باقی ایکٹرز کو بھی میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ ہی تھوڑی سی ہمت کریں کہ آپ تھوڑا سا, کوئی بات نہیں, کام اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دے دیتا ہے کہیں نہ کہیں سے, تو کبھی کبھی ایسی چیزوں کو ریفیوز بھی کر دینا چاہیے. بہت شکریہ. ناظرین, مائرہ خان اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھیں. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ کوی خان صاحب موجود ہیں جو اداکاری میں پاکستان کا بہت بڑا نام ہے, بہت بڑے آرٹسٹ ہیں, اور ہم ان کو دیکھتے ہوئے بڑے ہوئے ہیں, اور میں بڑا فین بھی ہوں ان کا. ویلکم کوی صاحب. اچھا کوی صاحب, یہ بتائیں کہ موجودہ پاکستانی جو ڈرامہ ہے اس کا کانٹینٹ کیسا ہے, کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ ایک تو آپ نے مجھے اتنا سینئر, اتنا بوڑھا بنا دیا ہے کہ میں بالکل اب ہاتھ میں میرے سوٹی ہے اور میں چل رہا ہوں, اور پتہ نہیں کتنا ذخیرہ ہے میرے پاس علم کا. میں نے جو زندگی گزاری ہے وہ بالکل ان چیزوں سے اور ان سوالات سے ہٹ کے گزاری ہے. میں نے زندگی گزاری ہے ایک مزدور کی طرح محنت کر کے اپنے شعبے میں, ساری 70-72 سال اپنے ہی شعبے میں کام کیا ہے. اس لیے جو پہلے تھا اور جو اب ہے, 70 سال میں بہت کچھ بدل گیا ہے, اور بدل جاتا بھی ہے, اور بدل جانا بھی چاہیے, کیونکہ ہم اگر وہیں ٹکے رہے جیسے ٹکے ہوئے ہیں اور زمانہ کہیں چلا گیا تو پھر ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے, اور پیچھے رہ جائیں گے. اوکے کوی خان صاحب, ہماری پبلک سے بات ہوئی تو پبلک کا تو بڑا سخت ری ایکشن آیا. پبلک تو کہتی ہے کہ جو موجودہ ڈرامے ان کا تو معیار بہت ہی نیچے گر گیا ہے, تو آپ کا کیا خیال ہے؟ میں ان میں سے نہیں ہوں کہ میں بیٹھ جاؤں اور پھر یہ کہوں کہ پبلک فضول کہہ رہی ہے, غلط کہہ رہی ہے, اور پبلک کو نہیں کہنا چاہیے. میں کون ہوں کہنے والا بھائی؟ پبلک ہی دیکھتی ہے, پبلک ہی چلاتی ہے, پبلک سب کچھ کرتی ہے. اگر پبلک میں اتنا سینس ہے کہ جب ایک گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے, بڑا ہوتا ہے, جوان ہوتا ہے, تو ایک بہت ہی اعلیٰ ہوتا ہے, ایک بہت ہی فضول سا ہوتا ہے, ایک اعلیٰ ترین ہوتا ہے, ایکسٹرا آرڈنری اس کا ذہن ہوتا ہے, وہ کام کرتا ہے, دوسرا نہیں کرتا ہے. تو یہ جو ہماری تبدیلیاں ہیں اور جو معاشرتی, سماجی سب کچھ, یہ ہمارے کانٹینٹ اس کا ایک حصہ ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا ساس بہو چل رہی تو ساس بہو چل رہی ہے, عورت پہ ظلم ہو رہا ہے تو عورت پہ ظلم ہو رہا ہے. سوال یہ ہے کہ جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو اس کی کوئی ایسی کمیٹی, کوئی ایسا ذہن, اور ہم لوگ خود جب ذہن میں ہمارے یہ آ جائے گا کہ جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں وہ اپنے بچوں کو بھی دکھائیں گے, اور دکھائیں گے تب سب ٹھیک ہو جائے گا. اچھا کوی صاحب, یہ بتائیں جو بہت زیادہ چینلز ہو گئے, ایک بھرمار ہوگی ہے چینلز کی, تو کیا اس سے بھی ڈرامے پہ اثر پڑا ہے؟ نہیں, دیکھیے چینل جو بہت زیادہ ہو گئے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر چینل جو ہے وہ کچھ نہ کچھ چلا رہا ہے, کچھ نہ کچھ دکھا رہا ہے. اس سے روزگار بھی وابستہ ہے بھائی, اس سے روزگار بڑے سے بڑے ایکٹر کا وابستہ ہے, اور چھوٹے سے چھوٹے آپ جسے کہتے ہیں امپلائی, اس کا بھی وابستہ ہے. تو اس لیے جتنے چینل آئیں گے, 10,000 چینل آ جائیں, اچھا ہے. بات پھر وہی ہے کہ آپ جاتے کہاں ہیں دیکھنے, کیا دیکھنا چاہتے ہیں, کیوں غلط چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں آپ, یہ کیوں نہیں کرتے آپ پیدا ہوتے ہی آپ اپنا سینسر شروع کر دیں. اتنا سینس ہونا چاہیے آدمی میں, ہر چیز دوسروں پر چھوڑ دیتے ہیں. ہماری عادت ہے کہ ہم سب کچھ دوسرے پر چھوڑ دیتے ہیں, وہ جی برا ہے برا ہے برا ہے, وہ جی اچھا ہے اچھا ہے اچھا. ارے بھائی خود فیصلہ کرو, جو آپ دیکھو
جو آپ علم بہترین سے بہترین علم آپ حاصل کرنا چاہتے ہو وہی آپ اپنی اولاد کو بھی سکھاؤ. اس طرح سلسلہ بہتر ہوتا جائے گا ہوتا جائے گا ہوتا جائے گا. اپنے ایک دروازہ کھول کے دوسرا بند نہ کرو, دوسرا کھول کے تیسرا بند نہ کرو, ایسا نہ کرو. آپ پیرنٹس, فیملی, خاندان, محلہ, شہر, ملک, آپ لوگ جو چیز پیدا کریں گے اس بزنس میں جس سے میرا واسطہ ہے وہ اتنی ترقی کرے گا. چینل تو جتنے بھی آ جائے بھائی صاحب, روزگار ملے گا, روزگار. اچھا کوی خان صاحب یہ بتائیں کہ ڈرامہ بناتے ہوئے اس بات کا خیال کیوں نہیں رکھتے کہ اس کی کوئی اخلاقی سرحدیں ہونی چاہیے, کوئی حدود و قیود مقرر ہونی چاہیے, اس بات کا خیال کیوں نہیں رکھا جاتا؟ دیکھیے ہم لوگ ایک دوسرے کے انڈر کام کرتے ہیں, ہم لوگ ایک مزدور کی طرح کام کرتے ہیں. ہم لوگ جو پروفیشنل ہیں وہ اگر یہ کام نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ صرف یہ ہے کہ جو ہماری حدود اور قیود ہیں ان کو ہمیں پابندی کرنی ہے ان کی. ہماری جو کلچر منسٹری ہے, ہمارے جو چینلز ہیں, ہم جن لوگوں کے ہاتھ میں ہیں, جو پروڈیوسر ہیں, جو ڈائریکٹر ہیں, وہ سب بہت اعلیٰ ہیں, بہت. اور اب تو لیٹسٹ ایکوپمنٹ یہ کوئی اتنا کچھ آ چکا ہے, یہ ڈیجیٹل سسٹم اور فلانا سسٹم, کہ آپ تو علم ہر طرح سے حاصل کر رہے ہیں. صرف یہ ہے کہ ہمیں کسی تھوڑی سی ایک سنسرشپ بھی بہت ہے, تھیٹر میں بھی ہے, ویسے بھی ہے, یہ ہے, لیکن ایک طرح سے نہیں بھی ہے. تو ہمیں ایک اپنی ذاتی سنسرشپ کے تحت گزرنا ہوگا ہر فرد کو. اگر آپ اس معاشرے کو اچھا دیکھنا چاہتے ہیں, اچھا رکھنا چاہتے ہیں, تو آپ تھوڑی سی سمجھ سے کام لے لیں, اور ہمیں لینا چاہیے. یہی میرا میسج ہے کہ آپ جو کچھ گھر میں دیکھتے ہیں آپ یہ دیکھیں ذہن میں رکھتے ہوئے کہ آپ کے پورے گھر کو اس چیز کو دیکھنا ہے. بہت شکریہ کوی خان صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. آلویز ویلکم. تھینک یو ویری مچ. ناظرین, یہاں ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان ناصر ہاشمی کو اجازت دیجیے, اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی.